اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ انفال آیت نمبر 19 کے بعد یہ تھرڈ رکوع ہے یا ایھا الذین آمنو اے لوگو وہ لوگ جو ایمان لائے اطیعوا اللہ ورسولہ اطاعت کرو اور یہ اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول اور اس کے رسول کی ولا تولوا عنہ انتم تسمعون اور نہیں تم سب پلٹ جانا عنہ اس سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وانتم اور تم سب تسمعون تم سب سنتے ہو ولا تکونوا اور نہیں تم سب ہو جانا کاللذین جیسے کہ وہ لوگ جو قالوا ان سب نے کہا سمعنا ہم نے سنا وہم لا یسمعون اور نہیں وہ سب سنتے یعنی کہ اس بات کو قبول کرتے ان شر الدواب بے شک بدترین جاندار عند اللہ اللہ کے نزدیک عند اللہ سم البقم الذین لا یعقلون بے شک بدترین جاندار اللہ کے نزدیک بہرے ہیں گونگے ہیں الذین وہ لوگ جو نہیں وہ سب عقل رکھتے یعنی اندھے سوری بہرے اور گونگے اس کے لیے آتا ہے مطلب وہ حق سننے سے بہرے ہیں اور حق بولنے سے بہرے ہیں گونگے یعنی حق نہیں بولتے حق نہیں سنتے ولا علم اللہ اور اگرچہ جان لے اللہ ابھی دیکھیے کنڈیشنز ہوتی ہے تو ایسا اللہ کے لیے تو کوئی کنڈیشن نہیں ہوتی کہ ایسا ہو تو اللہ جان جائے گا تو جب بھی اس طرح سے آئیں گا تو بولیں گے اور اگرچہ ظاہر کر دے اللہ اور اگر ظاہر کر دے اللہ فیہم ان میں خیر کوئی بھلائی لأسمعہم البتہ وہ سنا دیتا ان سب کو ولو اسمعہم اور اگر وہ سنا دیتا ان سب کو لتولوا البتہ وہ سب پلٹ جاتے وہم موردون اور وہ سب تو اعراض کرنے والے یعنی منہ پھیرنے والے ہی ہیں یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ ورسولی وللرسولی اے لوگوں جو ایمان لائے تم سب جیم یا بے یعنی جواب دو یعنی کہ قبول کر لو اللہ کے لیے اور رسول کے لیے اذا دعاکم جب وہ پکارے تم سب کو لما اس کے لیے جو یحییکم جو زندہ اس کے لیے جو وہ زندہ کرے تمہیں یعنی کہ جو زندگی کو روشن کر دے تم سب کی وعلمو اور تم سب جان لو ان اللہ یہ کہ اللہ یحول بین المرء وقلبه بین المرء وقلبه یہ کہ اللہ اور تم سب جان لو یہ کہ اللہ وہ حائل ہے یعنی کہ حائل ہے انسان کے یعنی مرد کے اور اس کے دل کے درمیان یعنی کہ اللہ انسان کے دلوں کے بھید کو جانتا ہے وَأَنَّهُ اور یہ کہ وہ الیہ تشرون اور یہ کہ وہ اسی کی طرف حشر یعنی کہ جمع پیش پلس زبر کیے جائیں گے وَاتَّقُوا فِتْنَةً اور تم سب ڈرو آزمائش سے لا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا نہیں لام کے لا کے ساتھ میں نون مشدت ہے ہرگز نہیں پہنچے گی ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا منکم خاصا تم میں سے خاص طور پر وَعَلَمُوا اور تم سب جان لو ان اللہ یہ کہ اللہ شدید العقاب سخت عذاب دینے والا ہے وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ یاد کرو تم سب ذکر کرو یاد کرو جب تھے تم تھوڑے مستضعفون تم سب ضعیف یعنی کمزور کر دیے گئے تھے فی الارض زمین میں تخافون تم سب خوف کرتے تھے ان یتخطفکم الناس کہ وہ اچک لیں گے تم سب کو لوگ فآواکم پھر ٹھکانہ دیا تم سب کو اس نے یعنی اللہ نے مدینے میں یہ مدینے کے لیے آ رہا ہے پھر مدینے میں ٹھکانہ دیا اس نے یعنی اللہ نے تم سب کو وَأَيَّدَكُمْ اور اس نے مدد کی یدا یعنی ہاتھ دیا یعنی کہ مدد کی تم سب کی بِنَصْرِهِ اس کی مدد سے وَرَزَقَكُمْ اور اس نے رزق دیا کم تم سب کو اب یہ رزق کیا ہے مال غنیمت ہے منت طیبات پاکیزہ میں سے لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ تاکہ تم سب شکر کرو یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو وہ لوگ جو ایمان لائے لا تخون اللہ نہیں تم خیانت کرو اللہ کی ورسول اور رسول کی
ला तखूनुल्लाह व रसूला, नहीं तुम सब खयानत करो अल्लाह की और रसूल की। व तखूनु अमानातिकुम, और तुम सब खयानत करते हो तुम्हारी अमानतों की। व अंतुम तालमून, और तुम सब जानते हो। व अलमो, और तुम सब जान लो। अन्नमा, ये कि जो अमवालकुम, तुम्हारे माल। व औलादकुम, और तुम्हारी औलादें। फितनतुन, यानी कि फितना है, आजमाइश है। वह अन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह। इंदहु अजर नाज़ीम, और ये कि अल्लाह उसके पास अजर बड़ा है। सदक अल्लाह अज़ीम व सदक रसूल नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।